نماز میں سکون. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ نے کہا بینما نحن نصلی مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسمع جلبۃ فقال ما شأنکم قالوا استعجلنا الى الصلاۃ قال فلا تفعلوا اذا اتیتم الصلاۃ فعلیکم السکینۃ فما ادرکتم فصلوا وما سبقکم فاتموا. اس دوران کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے آپ نے لوگوں کی کھٹ پٹ سنی. نماز کے بعد آپ نے پوچھا تم کیا کر رہے تھے؟ انہوں نے عرض کی کہ ہم نماز کی طرف جلدی آ رہے تھے. آپ نے فرمایا ایسا نہ کرو, جب تم نماز کو آؤ تو آرام سے آؤ, جو نماز تمہیں مل جائے یعنی جو پا لو پڑھ لو, جو فوت ہو جائے اسے بعد میں پورا کر لو. اس سے کیا پتہ چلتا ہے, اس سے کیا سیکھا آپ نے اس حدیث سے؟ جی ہاں, یعنی ایک مسلمان کی شخصیت کا اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے کام کا انداز کیا ہوتا ہے. وہ ایک بھگدڑ مچانے والا اور ہر وقت پینک ہی کریٹ کرنے والا نہیں ہوتا. ہم سب کو اس سے بچنے کی ضرورت ہے. جلدی کرو, اٹھو بیٹھو, ادھر ہو جاؤ ادھر ہو جاؤ, چلو سو جاؤ جاگ جاؤ, یہ طریقہ نہیں ہوتا. اور خصوصاً قائدین اور لیڈرز کے اندر یہ تحمل اور وقار ہونا چاہیے. ہم مائیں گھروں میں یہی کچھ کرتی ہیں, ایک طوفان برپا کیے رکھتی ہیں جس کی وجہ سے بچے عموماً ماؤں سے بیزار رہتے ہیں. یہ بہت کامن مرض ہے عورتوں میں, یہ جذباتی ہوتی ہے نا, ابھی ایک ہی جملے میں 10 انسٹرکشنز دے دیں گی, بچہ منہ دیکھتا رہے گا کہ پھر اس کو سمجھ نہیں آئے گی, پھر وہ کہے گا کہ پتہ نہیں کہا کیا, اور پھر وہ نہیں کرے گا تو شامت آئے گی اور سارا قصور اسی کا ہوگا. اور ماں تو ماں ہے معزز مکرم. یہ چیز آرگنائزیشن کو بھی شو کرتی ہے کہ پہلے سے سارا کچھ پلانڈ ہے, تیار ہے. ایک اور بات جو آپ لوگ نہیں سیکھ رہے اس حدیث سے, اور وہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تربیت کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے, خواہ کوئی غلطی لوگوں کی نماز کے اندر آپ کو پتہ چلتی تھی تو نماز کے بعد بھی اس کی خبر لیا کرتے تھے. اس کی ایک اور مثال بھی ہے, کہیں یاد ہے ایک اور موقع پر بھی کچھ ایسا ہوا تھا. آپ نماز پڑھا رہے تھے, ایک شخص نے پہلے ہی سلام پھیر کے اٹھ کے کہنے لگا یا اللہ مجھ پہ رحم کر اور محمد پہ اور باقی کسی پہ نہ کر, یہ کہہ کے چلتا بنا. سنی ہوگی حدیث سب نے. جی صاحب نے فرمایا کہ یہ زیادہ بہکا ہوا ہے اس کا اونٹ, اس نے یہ کیا کہا ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو مربی ہیں یعنی آپ ماں ہیں یا آپ استاد ہیں یا آپ کہیں پر بھی ذمہ دار ہیں, تو تربیت کا کام صرف اس کرسی پہ بیٹھ کے چند کہانیاں سنانا نہیں ہے, عام حالات میں لوگوں پر نگاہ رکھنا ہے کہ کہاں کیا غلطی ہو رہی ہے اور اس کے مطابق اس چیز کو سنوارنا اور اصلاح کرنا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم نماز کا ارادہ کرتے ہو تو نماز ہی میں ہوتے ہو, لہذا وقار اور سکون کے ساتھ آیا کرو. یعنی نماز کا انتظار بھی نماز کا ہی حصہ بن جاتا ہے.